سبحان اللہ دیکھیں بڑے سلیقے سے آ کر یہ سننے سنانے والے اپنی جگہوں پر بیٹھ رہے اور یہی یہاں پر بیٹھا نہ ہی عزت پاتا ہے اور عزت عطا کرتا ہے اسی اعتبار سے پرسوں ملا ممبئی سے آپ برابر ماشاء اللہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اور طرح طرح سے اپنے کو تو آپ دیکھ کے ہی رہتے ہی ہیں اور ہم سے بہتر کام کرتا ہے کہ گھر پر کام
کے